दसवें तक जो है वो पढ़ाया जाता है, और बेरा शरीफ से फिर ये बच्चे दौरा हदीस करके वापस लौटते हैं, और हजारों की तादाद में इस अदारे से बच्चे जो है वो संद फरागत हासिल कर चुके हैं, अब बहुत बड़े बड़े उलमाए कराम बन चुके हैं। कहिए सुभान अल्लाह। तो अभी साहबजादा अतार मुस्तफा जमील साहब जो है वो ऐलान करते हैं और दस्तारबंदी का सिलसिला जो है वो शुरू होता है। मेहरबानी, शुक्रिया। بسم الله الرحمن الرحيم قال النبي صلى الله عليه واله وسلم خيركم من تعلم القران وعلمه آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا تم میں سے بہتر وہ ہے جو قران سیکھتا ہے اور سکھاتا ہے۔ یہ اہل محبت جو تشریف فرما ہیں ابھی یہ منظر دیکھنے والے ہیں کہ جن بچوں نے حفظ کیا ہے ان کو کس طرح پروٹوکول دیا جائے گا اور کس طرح انعامات سے نوازا جائے گا۔ سب سے پہلے میں دعوت دیتا ہوں قبلہ والد گرامی کے ساتھ حاجی سرور صاحب کو، وہ تشریف لائیں اور بچوں میں انعامات تقسیم فرمائیں، اور ان کے ساتھ میں حافظ مشتاق صاحب کو کہوں گا کہ وہ بھی آئیں قبلہ والد گرامی کے ساتھ ہاتھ لگا کے بچوں کی دستار بندی کریں۔ سب سے پہلے سید محمد عرفان شاہ صاحب، سید محمد عرفان شاہ صاحب تشریف لاتے ہیں اور اپنی دستار بندی قبلہ والد گرامی سے حافظ صاحب سے کرواتے ہیں۔ پڑھیے لا الہ الا اللہ او لا شاہ صاحب آ جائیں، آپ شاہ صاحب آ جائیں۔ لا پڑھیے لا خدمت میں گزارش کروں گا بیٹھ جائیں تاکہ پیچھے والوں کو بھی رونق جو ہے وہ دیکھی جا سکے، اور جن اب آپ کے بچے ہیں بچے اس سائڈ سے آئیں گے اور ان کے والدین اس سائڈ سے آئیں گے، والدین اس سائڈ سے آئیں گے آگ ڈالنے والے، بچے اس سائڈ سے آئیں گے، ادھر چلے جائیں والدین ادھر سے آئیں گے اور ادھر سے انعام لے کے واپس چلیں گے۔ اس کے بعد حافظ معین شاہد، حافظ معین شاہد پڑھیے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، پڑھیے لا الہ الا اللہ لا الہ الا مجبوری ہے دوسری جانب تو تسی اپنے بچیاں نوں ہار دیو۔ اس تو بعد حافظ فیض اللہ صاحب، یہ ہمارے ادارے کے مدرس قاری منتظر صاحب کا بیٹا ہے حافظ فیض اللہ۔ پڑھیے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، انعام لیتے جائیں تو ساتھ کھڑے ہوتے جائیں، ادھر کھڑے ہوتے جائیں، پیچھے نہیں جانا، ادھر اوپر کھڑے ہو جائیں۔ اس کے بعد حافظ علی حمزہ منشا، حافظ علی حمزہ منشا آتے ہیں اور ان کے پیچھے آتے ہیں حافظ طیب ریاض۔ پڑھیے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، پڑھو لا الہ
حافظ طیب ریاض حافظ احمد منیر پڑھیے لا محمد عادل صاحب وہ بھی آ کے انعامات تقسیم کریں پڑھیے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ میں حاجی صاحب کی خدمت میں عرض کروں گا کہ آپ تشریف رکھیں آبد مشتاق صاحب کی خدمت میں عرض کروں گا آپ تشریف رکھیں حاجی صاحب ہم حاجی صاحب پیچھے بیٹھ جائیں آپ باقی اب آپ بیٹھ جائیں بہت بہت شکریہ آپ کا اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے یہاں پہ رش ختم کریں رش ختم کریں میرے بھائی سب تھوڑا آگے ہو جائے پڑھیے لا الہ الا اللہ امیر مرتضی حافظ شاہ امیر مرتضی تھوڑا آگے کر دیو لا الہ الا اللہ حافظ عیسیٰ امین حافظ شاہ امیر مرتضیٰ کے ساتھ حافظ عیسیٰ امین اس کے بعد حافظ عبد الرحمن شکیل پڑھیے لا حافظ بلال طاہر پڑھیے لا میں بھائی عادل صاحب کا بہت مشکور ہوں آپ تشریف لائے انعامات تقسیم کیے آپ نصیر کھوکر صاحب کی خدمت میں عرض ہے کہ آپ تشریف لائیں اور بچوں میں انعامات تقسیم فرمائیں محمد نصیر کھوکر صاحب یہ تھوڑا اسٹیج پہ تھوڑا رستہ دے دیں آپ بڑا مہربانی حافظ علی حسن انور گلوالا سے حافظ علی حسن انور حافظ علی حسن انور پڑھیے لا حاجی سلار افضل وہ آ کے اپنی دستار بندی قبلہ والدہ گرامی سے کرواتا ہے پڑھیے جی لا الہ الا
صاحب کا پوتا ہے, تم کا پروفیسر صاحب کا بیٹا ہے, تمام یہ باب محبت سے پڑھیے. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. اس کے بعد تشریف لاتے ہیں حافظ قمر الدین صاحب, برادر مکرم عبدالحمید صاحب کا بیٹا ہے حافظ قمر الدین, آگے اپنی دستار بندی قبلہ وارد گرامی سے اور قاری امین صاحب سے, پروفیسر شبیر صاحب سے کراتا ہے اور شیخ آپا صاحب سے انعام وصول کرتا ہے. لا احمد رضا صاحب.
भाई साहब मियां सांसी रोड से इनका ताल्लुक है, ये आके अपना इनाम वसूल कर दें। मुस्तफा अकदराबाद से इनका ताल्लुक है, ये आके अपना इनाम वसूल करते हैं। सेठ नसीब कोकर साहब जहां भी है वो किबलाबाद के करीब आ गए। अकदराबाद उकाड़ा से इनका ताल्लुक है तैयब मुस्तफा साहब का। इसके बाद तशरीफ ला रहे हैं कारी नूर मोहम्मद बख्श साहब। अच्छा चलो तैयब मुस्तफा साहब ये नौ वाली संख्या का लोग भी आ जाए नसीब खोकर साहब भी आ जाए पढ़िए ला दस्तार बंदी करवाता है गुलशेर हसन सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि जफर इकबाल बंद खादम हुसैन पिंडी बाईपास गुजरांवाला सैयदना करीम सल्लल्लाहु वसल्लम सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जफर इकबाल साहब के बाद मोहम्मद रिदवान शब्बीर हुसैन सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि सल्लम सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना करीम मोहम्मद रिदवान शब्बीर हुसैन। इनके बाद मोहम्मद काशिफ इकराम इकरामुल्लाह साहब सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना करीम बेटा पीछे लाइन लगा ले, ये दस्तार बंद वाले बेटे पीछे लाइन लगा ले सीधी इस जाने
लाइन लगाने के साथ जैसे जो चेयर पड़ी है ना, कुर्सियां पड़ी हैं, उनके आगे खड़े हो जाए। आदर साहब किबला वाले ग्रामी आपको याद कर रहे हैं, आगे आ जाए, पीछे लाइन बना ले, मोइन पीछे लाइन बना ले, नूर चले जाए पीछे लाइन बना ले, इस तरह बना ले ताकि सारे लोग आपको देख सके। आप बैठ जाए, बड़ा मेहरबानी, बैठ जाए, बैठ जाए। अब आप बैठ जाए। काशिफ इकराम के बाद अब्दुल रहमान ताहिर सैयदुना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सैयदुना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सैयदुना करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सैयदुना करीम सबसे पहले मोहम्मद शफकत साहब, मोहम्मद शफकत साहब, शफकत साहब आए नहीं, शफकत साहब बच्चे हो गए ना, ये पर्ची दे, इनको दे चांस, शफकत साहब इनको एवज में पहला इनाम ऊपर रखे। इनके बाद तशरीफ लाते हैं अताउल्लाह साहब नौशहरा फिरका से, अताउल्लाह तशरीफ लाते हैं शेख मोहम्मद बूटा साहब,
شیخ محمد بوٹا صاحب. شیخ بوٹا صاحب کتنے ہیں؟ واہ واہ. چشتی صاحب سے اتنے میں نصیب سست ہو گئے ہیں. ان کی بیٹی نے بھی حفظ قرآن مکمل کیا. شیخ بوٹا صاحب ان کی بیٹی نے بھی حفظ قرآن مکمل کیا. سیدنا اکرم صاحب رول نمبر 5 محمد امجد صاحب. رول نمبر 6 محمد امجد صاحب. تشریف لاتے ہیں امجد صاحب نے دونوں پرچی جمع کرائے چاند صاحب کو. اللہ علیہ وسلم سیدنا کریم الحسن. یہ سارا ایک ہی بندہ انعام دے رہا. یہ آئندہ ایسا نہیں ہوگا. آج آپ کو دے رہے ہیں, آئندہ کبھی نہیں دیں گے. اس بات کا خیال رکھا جائے. کریم صلی اللہ علیہ وسلم. محمد عارف صاحب رول نمبر 58. رول نمبر 58 محمد عارف صاحب. سیدنا کریم صلی اللہ علیہ وسلم. مکہ کلونی حاجی یوسف صاحب. حاجی یوسف صاحب. سیدنا کریم محمد سلیم صاحب. محمد سلیم صاحب رول نمبر 63. لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ. بچیوں نے مکمل عالمیہ تک پڑھ لیا ہے, ان میں سے جنہوں نے انعام وصول حاصل کیا ہے, ان میں تیسرا انعام لیا ہے اختر حسین صاحب کی بچی نے. غلام مصطفیٰ صاحب نے, غلام مصطفیٰ کی بیٹی نے دوسرا انعام حاصل کیا. لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ. پڑھاتی بھی ہیں اور ان کی باجی بھی پڑھاتی ہیں. خصوصی انعام ان کو دیا جا رہا ہے اور ساتھ قرآن مجید بھی, چادر بھی, دو انعام ان کے لیے چادر والی. بہار ہو کے خزانہ. میں تمام اساتذہ کرام کی خدمت میں گزارش کروں گا تشریف لائیں. مشین دے جی نے کپڑے دھونے کر دیا. مشین دے جی کاری موجود صاحب بڑی اللہ.
یہ قاری منتظر علی صاحب کو خصوصی نام دیا جا رہا ہے. اللہ اکبر یا رسول اللہ, نعرہ حیدری جامعہ چشتیہ رضویہ ضیاء القرآن زندہ باد. قاری منتظر علی صاحب کے بعد علامہ سلیم حسن صاحب. لا الہ الا اللہ طیب ریاض حافظ عبداللہ اعجاز حافظ بلال خوشیاں دیکھنا نصیب کرے. اب دعا ہوگی اور دعا کے بعد محفل اپنے اختتام کو پہنچے گی. سبھی ذرا بیٹھ جائیں, دعا ہوگی. مجاہد اور عاشق رسول مولا کریم جنہ بچیاں نے پڑھا ہے مولا انہیں کامیابیوں کا نمونہ عطا فرما. مولا کریم جتنے ادارے دے مومنین نے انہاں دے رزق عمر عمل ایمان کاروبار صحت دے اندر مزید خیر و برکت عطا فرما اور جتنے بیمار نے گھراں وچ ہسپتالاں وچ مولا سب نو کامل شفا عطا فرما. خصوصی طور پہ مجاہد اہل سنت استاد العلماء قبلہ حضرت صاحب نو کامل شفا عطا فرما. مولا اس نیک عمل دی برکت نال حضرت صاحب دا سایہ تا دیر ساڈے سراں تے سلامت فرما. مولا کریم فلسطین دے مسلماناں دی غیبی امداد فرما. مولا کریم مجاہدین نو فتح و نصرت عطا فرما. مولا ساڈا پہلا قبلہ آزاد فرما. مولا کریم اسرائیل اور امریکہ دا بیڑا غرق فرما, انہاں نو تباہ و برباد کر دے. مولا اسلام دا بول بالا